रहीम खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। उस्मान ने कहा कि सर टांगों के दर्द के हवाले से आपने जो रहनुमाई दी, अल्लाह आपसे बहुत राज़ी हो। मैंने तो फ़ौरन उसको आज़माना शुरू कर दिया और पूरे यकीन से आज़माया तो मेरी टांगों में बहुत राहत है, वो दर्द कम हो गई है। ऐसे लगता है जैसे इस मसाज ने उस दर्द को चुन लिया है या चूस लिया है। इट्स गुड। वैसे भी सियाने कहते हैं कि जो बिलीव करना है ये आपके ईमान को बढ़ा देता है। तो अगर हम नॉन बिलीवर होते हैं, आमतौर पे हम इसी हालत में रहते हैं कि बिलीव नहीं करना होता, तो फिर ज़ाहिर है फिर कुछ भी नहीं होता, चीज़ें बदलती हैं, बेहतर होती हैं। अच्छा जी, ये नेम व्लॉग कहते हैं कि सर मेरी बेटी की शादी में 5 दिन रह गए, वो हमको बड़ी परेशानी लाहक है, उसको सेक्स एजुकेशन नहीं दी, क्या करें, कहीं कुछ गलत ना हो जाए, बताइए कैसे करें। ख़ातून, आपको ज़ाहिर ख़ातून ही होना चाहिए। गुजारिश ये है कि जैसे आपने अपनी बेटी का बहुत महंगा सूट ख़रीदा, मानो 50,000 का, लाख का ख़रीदा हुआ, तो क्या खुद सीने बैठ जाओगे? कुछ काम अल्लाह ने इंसानों को अलग अलग वदीयत की है, तो उन्हीं को ज़ेब देता है। आपके पास पैसे हो तो क्या घर खुद बनाने बैठ जाएंगे, ईंटों पे लगाते जाएंगे? ये जो काउंसलिंग है ये भी स्पेसिफिक शोबा है। ख़ास तौर पे जो प्री मैरिज काउंसलिंग है, इसके लिए इसमें इतनी नज़ाकतें होती हैं। देखिए, इसमें जिस्म के अज़ा के नाम पहली दफ़ा आते हैं, जो इन 20-22 सालों में कभी किसी ने उस बच्ची के कानों में वो नाम डले नहीं होते। यानी हम इतने बरसों में उन नामों को लेते भी नहीं हैं, यानी वी फील ऑकवर्ड, चूँकि उससे पहले उनका नाम लेना ज़रूरी नहीं होता। उनके फंक्शंस हैं, उनका रोल है आपकी ज़िंदगी में, चूँकि ये ज़िंदगी वो नहीं है जो उससे पहले गुजर गई है। ये बड़ी शाइस्तगी से करने वाला काम होता है, ये बड़ी मतानत से करने वाला काम होता है, ये बड़ी नज़ाकत से करने वाला काम होता है। और मेरे रब ने इस पूरे प्रोसेस को समझने के बाद इसमें जितनी खुशी रखी है, जितनी लज्जत रखी है, आप उसको विजुलाइज़ करते हो तो यू स्टार्ट लिविंग इन अ डिफरेंट वर्ल्ड। ये वो प्रोसेस है जो ज़िंदगी में सबसे मजबूत और तगड़ा है। यानी स्पिरिचुअल प्रोसेस के बाद दुनिया मोहब्बत इसके लिए करती है, शादियाँ इसके लिए करती है, बंदे इसलिए मारती है, बंदे अगवा इसके लिए करती है, घरों से इसके लिए भागती है, इवन ये आपकी औलाद होने का बायस होता है। सो प्री मैरिज काउंसलिंग के लिए मैंने सजेस्ट किया था कि ये शादी से 1 दिन पहले, लाइक अगर आपके अपने आसपास कोई है, ये किसी रिश्तेदार से नहीं करवाई जाएगी, ये किसी अजीज़ से भी नहीं होगी, ये माँ बाप नहीं कर पाएंगे। सारी उम्र जिस चीज़ का ताल्लुक़ लिहाज से हो, आपकी आंखें उस वक्त आई कांटेक्ट नहीं कर पाती जब आप एकदम से वो बात बताने लगते हैं जो आपने पहले 22-24 साल में नहीं बताई। दूसरा, बताना, स्विमिंग करना और चीज़ है। जब तक आप स्विमर होते हो, कोच होते हो, तो फिर आप कुछ और चीज़ें बताते हो जो डूबने से बचाती हैं, जो बेइज्जत होने से बचाती हैं, जो ख्वार होने से बचाती हैं, जो लोगों ने भुगती होती हैं, जिनकी वजह से लड़कियों को दिक्कत हुई होती है, जिनकी वजह से घरों में मसाइल पैदा होते हैं, इवन बाद लोग लड़ पड़ते हैं। सो ये इतना इम्पॉर्टेंट है, और चूँकि इसके अंदर फ़िज़िकल लज्जत शामिल है, तो मैं हमेशा ये प्रेफर करता हूँ कि शादी से बहुत दिन पहले ये ना बताया जाए। सो मेरे पास जितने भी काउंसलिंग के केसेस होते हैं, प्री मैरिज काउंसलिंग, तो वो शादी से 1 दिन पहले मैं लेता हूँ। और चूँकि हमारे पास वक्त का जो स्लॉट है हमने लंबा रखा है, सुबह 10 से रात 10 तक, इस बीच में कोई भी स्लॉट जो हमारे पास अवेलेबल हो और आपने ले लिया हो, तो आप अवैध साहब से रब्ता करके, मुदस्सिर से रब्ता करके वो टाइम स्लॉट ले लेते हैं, और उसमें फिर टेलीफोन पे ये 1-on-1 सेशन होता है। उनके साथ उनकी अम्मा या बहन या भाई नहीं बैठे होते, सो कुछ चीज़ें उन्होंने पूछनी होती हैं जो वो किसी से नहीं पूछ सकते, बच्चियाँ वो पूछती हैं, और कुछ बातें हैं जो हमें उनको बतानी होती हैं, वो हम उनको बता देते हैं। ओके जनाब। ये आसिफ साहब कहते हैं, सर जी खूबसूरत लड़कियों के शौहर इतने कंजूस क्यों होते हैं? मेरा नहीं ख्याल ऐसा सच नहीं है। खूबसूरत लड़कियों के शौहर अक्सर मैंने कदरदान देखे, और नेमतें कदर करने से बढ़ती हैं। खूबसूरत लड़कियां, ये हो सकता है कि आप ये कहें कि भाई नेचर, भाई मिजाज थोड़ी बदमिजाज हो सकती हैं, या थोड़ा तकब्बुर उनको हो सकता है, लेकिन उनको आम लड़कियों से दुगनी केयर करनी होती है। इसलिए कि खूबसूरत लड़की अगर बस जाए तो उसकी इज़्ज़त है, अगर बर्बाद हो जाए, आबाद ना रहे, घर वापस चली जाए, तो लोगों ने जो जुमला कहना होता है वो आम लड़कियों को नहीं कहा जाता। एडी खूबसूरती किस काम आई, किस्मत माड़ी, ज़ुबान बुरी इसकी, इसका रवैया बुरा होगा,
کہ جس کی وجہ سے یہ بس نہیں سکی. یہ جملے عام لڑکیوں کو نہیں سننے پڑتے. سو خوبصورت لڑکی اگر ہو, اس کی آنکھیں خوبصورت ہوں, اس کا چہرہ خوبصورت ہو, تو اے پیاری لڑکیوں, اپنے دل کو اس سے زیادہ خوبصورت بناؤ, اپنی زبان کو, اپنے ایکشن کو, اپنی طرز عمل کو. اور میں آپ کو ایک بڑی مزے کی بات بتاؤں, سب چیزیں ایک طرف, اور اگر آپ طرف باس اور آپ کے لایا ہوں ایک نیا کورس, آن لائن کورس, اس کا نام ہے وننگ ایٹیٹیوڈ. آپ زندگی میں خوبصورت بننا چاہتے ہیں, بہتر بننا چاہتے ہیں, لوگوں کے دلوں میں رہنا چاہتے ہیں, لوگوں کے دلوں پہ راج کرنا چاہتے ہیں, ادارے بنانا چاہتے ہیں, ادارے چلانا چاہتے ہیں, یہ کورس آپ کو رستہ دکھائے گا, منزل دکھائے گا, انگلی پکڑ کے چلائے گا ان رستوں پہ جہاں جیت ہے, جہاں کامیابی ہے. یہ کورس 50 گھنٹے آپ کے ساتھ رہے گا. وی نو دا وے, وی شو دا وے, وی گو دا وے. ہمارے ساتھ آئیے, دنیا کا وہ سب سے بہترین آئیڈیا سیکھیے جس کو کہا جاتا ہے وننگ ایٹیٹیوڈ. 50 گھنٹے کا کورس آپ کے لیپ ٹاپ پہ, آپ کے موبائل پہ اپنے ساتھ رکھیے, دیکھیے, صبح, دوپہر, شام. اور صرف آپ نے اپنا نام, ای میل, واٹس ایپ نمبر ہم کو بھیجنا ہے, اور فیس اس کی ہے صرف 3000 روپے. 3000 میں یہ کورس آپ کی زندگی کو نئے رخ سے متعارف کرائے گا, نئی سوچ پہ لے کے جائے گا, اور سوچ بھی وہ جو کامیابی کی موٹر وے اور کامیابی کی شاہراہ پہ آپ کو چلائے گا. مس مت کیجئے, آج ہی ابھی رابطہ کیجئے 0300 946 8746, 0332 746 8746. نیا زاویہ اور ہائی پوٹینشل آئیڈیاز اور ہماری پوری ٹیم آپ کے لیے نت نئے کورسز, نت نئی لرننگ تحفوں کی صورت میں لے کے آتے ہیں, تاکہ آپ کی زندگی بنے شاندار, قابل رشک اور لوگوں کے لیے قابل تقلید. آپ کی سیرت خوبصورت ہے, آپ کی آنکھیں, آپ کا دل الائنڈ ہے, آپ کی نیت, آپ کے ارادے باقی لوگوں سے ڈیلنگ کرتے ہوئے اس پوتر اور پاکیزگی کے ساتھ جڑے رہتے ہیں. اور آپ کا دل بھی کبھی آپ کو دھوکہ نہیں دیتا, آپ کا دل بھی کبھی آپ کو کسی اور طرف دیکھنے پہ مجبور نہیں کرتا. وہ کوئی اور کون ہو سکتا, اسی گھر کا دیور, اسی گھر کا جیٹھ, اسی گھر کے عزا و کارب, آپ کے پرانے کولیگز, آپ کے پرانے کلاس فیلوز, آپ کے پرانے گروپ فیلوز. عقل مند مائیں ہمیشہ اپنی خوبصورت بیٹیوں کو کہتی ہیں کہ اپنے گھروں میں جا کے کسی مرد کزن سے یا مرد جو کلاس فیلو سے رابطہ نہیں کرنا. اٹس ناٹ اے کمپٹیشن, اٹس ناٹ اے گیم آف کہ جی میرا حق ہے کہ نہیں ہے. اس لمحے حق کی تو گیم ہی نہیں ہے, اس لمحے تو بسنے کی گیم ہے, اس گھر میں جگہ بنانے کی گیم ہے. اپنے حقوق کو بتانا تھا تو 22-24 سال آپ کا اپنا گھر تھا, وہاں آپ کے ماں باپ دے ور رسپانسبل. انہوں نے آپ کو کتنی آزادی دی اور کتنی آپ کو آزادی پہ روک لگائی, یہ ان کا مسئلہ تھا. اب جس گھر میں آئے ہو یہ اصول ان کے چلیں گے, اور یہ اصول ہیں بھی کیا, صرف آپ کی حفاظت کے لیے, چونکہ وہ آپ کو اپنے گھر میں سب سے خوبصورت مانیں گے, سب سے امپورٹنٹ مانیں گے. اپنی بہو, اپنی عزت, اپنا مستقبل, وہ نہیں چاہیں گے کہ آپ پہ کبھی کوئی داغ لگے. وہ نہیں چاہیں گے کہ آپ کے دل میں, آپ کی آنکھوں میں, آپ کی کسی سوچ میں بھی کوئی ایسا کیڑا لگے جو اس خوبصورت پھل کو کھا جائے. تو اسی لیے آپ کو سختی ہوتی ہے. کبھی کبھی جب بچے مجھے شکایت کرتی ہیں نا کہ میرے میاں نے مجھ سے موبائل لے لیا اور اس نے مجھے موبائل میں سے چیزیں دیکھ کے مجھ سے پوچھا یہ کس کا, یہ کس کا, تو میں ان سے کہتا ہوں کہ پیاری لڑکی ہو, اگر اللہ نے تم کو عقل دی ہوتی تو تم یہ نہ کرتے نا. جب جس بات سے سالن جلتا ہے, جلنے کے بعد وضاحت کرنے کا کیا مطلب ہے؟ اس سے پہلے روکو اس کو. دودھ بوائل کرتے ہوئے اگر آپ کا دھیان ادھر ادھر ہوگا تو وہ ابل کے نیچے گرے گا. اس وقت وضاحت کا کیا مطلب کہ میں ذرا ادھر ہو گئی تھی, میں یہ کرنے لگی تھی, وہیں آپ کو رہنا چاہیے. اسی طور پہ زندگی کا نیا سفر ہے, اس کی لمٹس ہیں, اس کے فوائد ہیں, اس کے نقصانات ہیں, اس کی باؤنڈریز ہیں, اس کی بائنڈنگ ہے, اس کی بانڈنگ ہے. آپ جب بھی اس سے صرف نظر کرو گے, اس سے دور ہٹو گے, اپنی مرضی کرو گے یا من مرضی کرو گے اور ان طے شدہ اصولوں کے خلاف ورزی کرو گے, تو پھر تو فون بھی بند ہوں گے, آپ کا دل بھی بند ہوگا, اور کبھی کبھی اتنے سخت جملے سننے پڑیں گے کہ آپ کو ساری رات آنسوؤں سے رونا پڑے گا. پر اس آنسوؤں کی وجہ آپ کا میاں نہیں ہوگا, آپ کی ساس بھی نہیں ہوگی. اگر انہوں نے یہ کہہ دیا کہ تم کسی اچھی ماں باپ کی اولاد نہیں ہو, تم نے یہ کیوں کیا, تو وہاں آپ نے اپنی لٹیا بھی ڈبوئی, ماں باپ کی بھی ڈبوئی. کہ اتنے برسوں میں آپ یہ نہیں سیکھ پائے
کہ خوبصورت ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کا چہرہ سب کو اچھا لگے. اس کا مطلب لازمی مطلب یہ ہے کہ خوبصورت لڑکی کی سیرت اس سے بھی زیادہ خوبصورت ہوگی. خوبصورتی صرف دیکھنے کی چیز ہے، سیرت محسوس کرنے کی، خوش ہونے کی، فخر کرنے کی چیز ہے. اور یہ فخر آپ کو ملے، آپ کے میاں کو ملے، آپ کے سسرال کو ملے، ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے آپ کے بچوں کو بھی ملے کہ کس پیاری، شاندار، باوقار اور باوفا عورت کے وہ بچے ہیں. تو آپ سوچئے یہ جملے، یہ سوال تو پھر بالکل پیچھے رہ جاتے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.